तमीमतन फक़द अशरक, जिसने ताबीज़ लटकाया उसने शिर्क किया, जिसने ताबीज़ लटकाया उसने अल्लाह के साथ किसी को शरीक किया, उसने अल्लाह का एतमाद खो बैठा, उसने अल्लाह से अपना रिश्ता छोड़ लिया, उसने अल्लाह ताला से अपने तवक्कुल का इज़हार किया। तो ये ताबीज़ लटकाना अल्लाह ताला से भरोसे को खत्म करता है। बोले कि हम ताबीज़ पर भरोसा करते हैं, अल्लाह ताला से जो है वो ईमान उठ गया, जिस ईमान के नतीजे में किसी की मुसीबत दूर होती है, किसी की बला निकलती है, किसी की फरियाद सुनी जाती है, किसी को औलाद मिलती है, किसी की मुश्किलें आसान होती हैं और किसी के रास्ते आसान किए जाते हैं। जब अल्लाह ताला से एतमाद कब होगा, अल्लाह ताला से भरोसा कब होगा, तो जो अल्लाह की कड़ी है, अल्लाह का सिलसिला है, अल्लाह का एतमाद है और उसका जो तवक्कुल है वो हमारा कमजोर पड़ जाएगा। और जब अल्लाह का एतमाद कमजोर हो जाएगा हर मैदान में हम कमजोर हो जाएंगे। हमारा ईमान का कोई बेड़ा कर सकता है, हमें कोई मजीद मुसीबत में फंसा सकता है, हमें कोई चक्कर दे करके हमसे हमारा ईमान छीन सकता है, हमें शिर्क के रास्ते पर लगा सकता है, हमें बिदअत के रास्ते पर लगा सकता है, हमें हमसे घिनौना काम ले सकता है। तो जब अल्लाह ताला पर ये एतमाद मजबूत होगा, अल्लाह ताला से रिश्ता उस्तावार होगा, तो इंशाअल्लाह हमारे ईमान को कोई मुतज़लज़ल नहीं कर सकता, हमारे ईमान को कोई जो है कमजोर नहीं कर सकता। और इंशाअल्लाह हमारा ये अल्लाह ताला पर एतमाद करना हमारे अखलाकी पहलू को और मजबूत करेगा और बुलंद करेगा। तो ये अखलाकी एतबार से अल्लाह ताला पर तवक्कुल और भरोसा करना ये बहुत बड़ी चीज है। आपके सामने सिर्फ एक वाक़या पेश करता हूँ। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मदीना से मक्का से निकाला गया और मक्का से निकल करके आप जो है मदीना की तरफ चले, आपने अपने बिस्तर पर नौजवान सहाबी हज़रत अली रज़ियल्लाहु अन्हु को सुलाया। ये भी एक कुर्बानी है, ये भी एक इज़हार है और ये भी एक जाननिसारी है नबी पर। आप जानते हैं कि दुश्मन नबी की तलाश में है, जब दुश्मन नबी को नहीं पाएगा तो बिस्तर पर सोने वाले आदमी को कत्ल कर सकता है, उसके साथ कुछ भी जुल्म कर सकता है। अच्छा, आपने अपने सहाबी को, अपने जो है नौजवान सहाबी हज़रत अली को अपने बिस्तर पर सुला दिया और हज़रत अली ने नबी की कुर्बानी के लिए, नबी की सरफराजी के लिए और नबी के जान के तहफ़्फ़ुज़ के लिए उस बिस्तर पर सोना गवारा कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के साथ गारे सौर में 3 दिन ठहरते हैं। दुश्मन आपकी तलाश में गारे सौर पहुंच जाता है, पहाड़ी पर पहुंच जाता है, दुश्मन के कदमों के निशान पहचान करके वहां पहुंच जाते हैं। अबू बकर सिद्दीक़ दुश्मन को अंदर से झांक करके देख वो घबरा गए और नबी से कहते हैं कि नबी हमारे दुश्मन जो यहाँ आ गए। अल्लाह के नबी ने फरमाया, क्या फरमाया, ये अपने से लिखने के काबिल है, ला तहज़न इन्नल्लाह माना, ऐ अबू बकर मत घबराओ, अल्लाह हमारे साथ है। देखिए मुसीबत दरवाजे पर है, मुसीबत एक कदम पे है और एक पलक झपकने के बराबर मुसीबत है। अगर एक पलक झपके और अपनी नजरें नीची करे, अपने झुकाए और दरवाजे से अंदर घुस करके उस गुफा के अंदर दाखिल हो, नबी को पकड़ ले, नबी को कत्ल कर दे, नबी के सहाबी को कत्ल कर दे, हज़रत अबू बकर को शहीद कर दे, हमारे नबी को शहीद कर दे। एक कदम पर मौत खड़ी है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला तहज़न इन्नल्लाह माना, ऐ अबू बकर मत घबराओ, गमगीन मत हो, दुख मत करो, इसलिए कि अल्लाह ताला हमारे साथ है। इन्नल्लाह माना मा ज़न्नुका या अबा बकर इज़ अल्लाहु सालिसुहुमा, ऐ अबू बकर तुम्हारा क्या गुमान है उन 2 आदमी के बारे में जिसका तीसरा हो रहा है। कितना कीमती जुमला हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, ऐ अबू बकर तुम्हारा क्या गुमान है उन 2 आदमी के बारे में जिसका तीसरा अल्लाह है। अगर हमारा अल्लाह हो जाएगा, हमारी मैयत में अल्लाह होगा, कोई शख्स हमें नुकसान नहीं पहुंचा सकता है, मौत से हम बचा सकते हैं। हज़रत इब्राहीम खलीलुल्लाह का वाक़या आपकी नज़रों के सामने है। आग में फेंक दिया गया, आग के हवाले कर दिया गया, आग की नजर कर दिया गया, लेकिन इसके साथ अल्लाह होता है, उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता। और उर्दू में कहावत है, जिसे अल्लाह रखे उसे कौन चखे, जिसको अल्लाह महफूज रखता है उसे कोई आदमी उसको टच नहीं कर सकता और उसे कोई इसको नाबूद नहीं कर सकता। आप जानते हैं कि अल्लाह ताला की मदद सबसे बड़ी मदद होती है, अल्लाह ताला का साथ सबसे बड़ा साथ होता है। फिर किसी के साथ की जरूरत नहीं, फिर किसी के हथियार की जरूरत नहीं, फिर किसी की मदद और किसी के तारुफ की जरूरत नहीं। तो अल्लाह ताला की मदद होती है जब आदमी अल्लाह ताला पर एतमाद करता है। तो ये सब्र के लिए दूसरी और अहम तरीन चीज थी। सब्र के पहलू को और मजबूत करने के लिए, मजीद मुस्तहकम करने के लिए हमें ईज़ार और कुर्बानी की जरूरत पड़ेगी। ईज़ार और कुर्बानी हमें अपने भाइयों के लिए, अपने नफ्स के लिए, अपने जिस्म के लिए, अपने हाथ पैर, अपने आज़ा के लिए
اپنے گھر بار کے لیے، اپنے سماج اور سوسائٹی کے لیے، اپنے امر قبیلہ کے لیے، اپنے مسلمان بھائی اور برادر کے لیے، اپنے دنیا والوں کے لیے، ایمان کا کلمہ پڑھنے والوں کے لیے، ہم سے دوستی رکھنے والوں کے لیے، ہم سے قربت اختیار کرنے والوں کے لیے اور اللہ کے دین پر چلنے والوں کے لیے اگر ضرورت پڑے تو ہم اس کے لیے قربانی کا نذرانہ پیش کریں. اگر جان کی قربانی ہو، مال کی قربانی ہو، پیسے سے مدد کرنا ہو، جسم سے مدد کرنا ہو، یا مالی طور پر ہو، مادی طور پر ہو، کسی بھی اعتبار سے، اگر ہمارے مسلمان بھائی اگر مدد کی ضرورت ہے انہیں، اگر انہیں مدد درکار ہے، اگر ان کو ضرورت ہے ہماری، تو ہم اس کی ضرورت کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو مدد پہنچائے. ہم اللہ تعالیٰ قرآن کریم کے اندر ایک واقعہ بیان کرتا ہے، آپ کے سامنے رکھنا چاہتے ہیں. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، اور وہ اپنے نفسوں پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں. اور ایک صحابی کی اللہ تعالیٰ تعریف کرتا ہے، ایک گھر والے کی، کہ وہ اپنے نفسوں پر دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، اگرچہ وہ خود ہی محتاج ہے، اگرچہ وہ خود ہی تنگ دست اور مفلوق الحال ہے. وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، اور جو شخص اپنے نفس کی بخیلی سے بچا لیا گیا تو وہ آدمی کامیاب اور کامران ہے. یہ ایک واقعہ ہے. اللہ تعالیٰ اس قرآن کریم کے اندر ایک واقعہ بیان کرتا ہے. جب صبح ہوتی ہے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آواز دیتا ہے، فلاں صحابی کون ہے، ان کو بلایا جاتا ہے کہ دیکھو اللہ تعالیٰ نے تمہاری تعریف کی ہے، تم نے کون سا واقعہ انجام دیا، کون سا دین کا وہ کون سا عمل کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تیری تعریف کر دی. قرآن کی خصوصی آیت تمہارے بارے میں نازل کر دی گئی. ابو طلحہ انصاری رضی اللہ عنہ یہ صحابی ہیں، ان کے پاس مہمان آتا ہے. یہ مہمان اصل میں نبی کے پاس آتے، نبی کے پاس کچھ کھانے کے لیے نہیں ہوتا. نبی نے فرمایا یہ مہمان رسول ہے، کون اس کی ضیافت کراتا ہے؟ ایک صحابی کھڑے ہوئے اور وہ کہتے ہیں میں اس کی ضیافت کروں گا. وہ انصاری صحابی لے کر کے اپنے گھر گئے، اور جب اپنے گھر گئے تو پتہ چلا کہ گھر میں کھانے کے لیے نہیں ہے. بیوی سے پوچھا اگر کچھ ہو تو بتاؤ، مہمان کو دیتے ہیں. بیوی نے کہا بچوں کے لیے تھوڑا سا لقمہ ہے اور وہ اس کے علاوہ کوئی کھانا ہمارے گھر میں نہیں ہے. تو بیوی کو شوہر نے کہا کہ چلو بچوں کو تھپکیاں دے کر کے، بچوں کو موڑیاں دے سنا کر کے، بچوں کو سنا دو، انہیں تھپکیاں دے دے کر کے سنا دو، اور جو کھانا ہے ہمارے لیے حاضر کرو. بیوی نے کہا یہ کھانا کب پڑیں گے، مہمان کے ساتھ بیٹھیں گے، یہ کھانا ایک مہمان بھر کا بھی نہیں ہے، آپ بھی کھائیں گے، مہمان بھی کھائے گا. یہ معاملہ میرے سمجھ سے باہر ہے کہ آپ کیسے کھانا لے کر کے بیٹھیں. شوہر نے کہا چلو ہم ایک پلاننگ کرتے ہیں، ایک منصوبہ بناتے ہیں. ہم کھانا جو ہے کھانے کے وقت میں تم ایسا کرنا، کھانے کے پاس آنا اور چراغ درست کرنے کے بجائے، چراغ صحیح کرنے کے بجائے چراغ کو فل کر دینا، چراغ کو بجھا دینا، اور اندھیرے میں ہم نہیں کھائیں گے، ہمارا ہاتھ خالی منہ تک جائے گا. لیکن صحابی رسول جو مہمان رسول ہیں، جو رسول کے مہمان ہیں، ہم اس کی ضیافت کرنا چاہتے ہیں، ہم اس کو کھلانا چاہتے ہیں. وہ اندھیرے کا فائدہ اٹھا کر کے شکم سیر ہو جائے اور ہم بھی جو ہے مہمان کی ضیافت سے جو ہے لطف اندوز ہو جائے. تو ایسا ہی کیا گیا، کھانا حاضر کیا گیا. چراغ کو درست کرنے کے بجائے بیوی نے چراغ کو بجھا دیا. مہمان آرام سے کھاتا رہا، اور جو ہے جو میزبان تھا یہ سمجھ رہا ہے کہ مہمان آرام سے کھا رہا ہے، اور جو مہمان رسول ہے مجھے سمجھ رہا ہے کہ گھر کا میزبان بھی ہمارے ساتھ کھانا کھا رہا ہے. دونوں آدمی بستر سے اٹھ گئے اور اللہ تعالیٰ نے قرآن کی آیت فرمائی وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، اور یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے نفسوں کو دوسروں کو ترجیح دیتے ہیں، گرچہ وہ خود ہی بھوکے رہتے ہیں، گرچہ وہ خود ہی جو ہے تنگدستی کا شکار ہے. اگر ایسا موقع پیش آ جائے، چاہے ہمیں ضیافت کرنے کا موقع ہو، چاہے کسی کی امداد کرنے کا موقع ہو، چاہے کسی کی جو ہے کسی کا تعاون کرنے کا موقع ہو، اگر ایسا بھی نازک مرحلہ آ جائے تو اپنے ایمان کو کمزور نہ ہونے دیں، اپنے اعتماد اور توکل کو ختم نہ ہونے دیں، اور اپنی قربانی اور اظہار کے جذبے کو بند نہ ہونے دیں. وہ جذبہ قربانی، وہ جذبہ اظہار اپنے اندر جو پیدا ہونا چاہیے کہ اگر ایسا بھی نازک موقع آ جائے تو خود بھوکے نہ جائیں، اپنے پیٹ پر پتھر مار لیں، خود بھوکے ہو جائے. لیکن اگر کوئی مسافر ہو، اگر کوئی مجاہد فی سبیل اللہ ہو، اگر کوئی اللہ کا بندہ ہو جو اللہ کے لیے بھوکا ہو، جو پیاسا ہو، اسے کھانا پیش کر دیں اور خود بھوکے ہو جائیں. اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کی تعریف کرتا ہے. تو یہ اظہار اور قربانی ہمارے نفس کے لیے، ہمارے نفس کی زینت کے لیے، اور ہمیں اللہ تعالیٰ سے رشتہ کو مضبوط کرنے کے لیے اور اخلاق کے بلند معیار پر پہنچنے کے لیے ہمیں کبھی تک پہنچائے گا. تو یہ اظہار اور قربانی یہ بہت بڑی چیز ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں دوسری جگہ فرمایا وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ هُوَ خَيْرٌ وَأَعْظَمُ أَجْرًا. آپ جو اپنے نفسوں کے لیے پیش کرتے ہیں، جو قربانیاں دیتے ہیں، جو خرچ کرتے ہیں، آخرت میں اللہ کے پاس اس سے زیادہ آپ کو اجر ملے گا، اس سے زیادہ فائدہ اور بدلہ ملے گا. تو یہ جو ہے اظہار اور قربانی کی مثالیں
بہت ساری ایثار و قربانی ہے. نبی کی زندگی ہمارے لیے ایثار و قربانی ہے. آپ کا یہ جو ایثار جس کو میں نے ذکر کیا کہ حضرت علی کو بستر پر سلا دینا اور حضرت علی کو بستر پر سو جانا، یہ جان کی قربانی ہے، جان کا نذرانہ پیش کرنا ہے. اور نبی کے لیے یہ جو ہے اپنی جان کا قیمتی تحفہ پیش کرنا ہے. آپ دوسرا واقعہ دیکھیے. حذیفہ ادوی صحابی رسول بیان کرتے ہیں کہ جنگ یرموک کے موقع پر میں اپنے ساتھ سے پانی لے کر کے چلا. میرا چچا زاد بھائی اس جنگ میں شریک تھا. میں نے یہ سوچا کہ اگر وہ زخمی ہوگا، زخمی حالت میں ہوگا، میں اسے پانی پلا دوں گا، اس کے چہرے کو صاف کر دوں گا، اس کے بدن کو دھل دوں گا. میں اپنے چچیرے بھائی کو تلاش کرتا ہوا پہنچا. اتفاق سے میرا چچا زاد بھائی مل گیا. میں اس کو پانی پیش کرنے لگا. اتفاق سے کسی دوسری جگہ سے آواز آئی تو میرے چچیرے بھائی نے جو زخمی حالت میں تھا، جو پیاسا تھا، پیاس سے نڈھال تھا، اس نے کہا کہ اپنے دوسرے بھائی کی طرف جاؤ، دیکھو وہ آدمی پیاسا ہے، ہو سکتا ہے مجھ سے زیادہ پیاسا ہو. وہ پانی لے کر کے اپنے اس جو ہے زخمی صحابی کی طرف چلا جس طرف سے آواز آ رہی تھی. وہاں پہنچے تو دیکھا کہ حساب بن عائشہ رضی اللہ عنہ صحابی رسول سے یہ پیاس کے مارے بھٹک رہے ہیں. ان کے پاس جب پانی لے کر کے پہنچے اور جب پانی پینے والے تھے کہ اتفاق سے کسی تیسری جگہ سے آواز آئی تو حساب بن عائشہ نے کہا کہ اے میرے بھائی پانی لے کر کے اس تیسرے کونے کی طرف جاؤ. دیکھو وہاں سے جو ہے بھٹکنے کی آواز آ رہی ہے. پانی لے کر کے تیسری جگہ پہ پہنچے تو دیکھا وہ صحابی رسول وہ مجاہد فی سبیل اللہ، وہ اللہ کا غازی شہید ہو چکا ہے. وہاں سے پلٹے اشار شناس کی طرف کہ کم سے کم اس کو پانی پلاتے. یہاں آتے ہیں یہ بھی شہید ہو چکے تھے. جب آئے اپنے چچیرے بھائی کی طرف وہ بھی جام شہادت کا گوشت پکا گئے تھے. تو یہ تین شہیدوں کی قربانی ہمارے اندر ایثار اور قربانی کا جذبہ پیش کرتی ہے. یہ قربانی ہمیں نصیحت دیتی ہے کہ اپنے اندر بھی ایسی ہی قربانی، ایسے ہی غرور اور ایسی ہی اخلاق کا نمونہ پیش کریں تاکہ ہمارا اسلام بلند ہو، ہمارا کیریکٹر بلند ہو، ہم دین کی آسانی سے تبلیغ کر سکیں اور ہمارے دشمن ہمارے اخلاق سے متاثر ہو کر کے، ہمارے دین اور مذہب سے متاثر ہو کر کے، ہمارے بلند کردار اور کیریکٹر سے متاثر ہو کر کے حلقہ پوش اسلام ہو جائے. تو یہ جو ہے صبر اور ایثار و قربانی کی مثال ہمارے اخلاق کو مزید بلند کرتی ہے. اب آئیے ایثار و قربانی کو مزید مستحسن کرنے کے لیے ایک اور چیز شرف و حیا. ہمیں شرف کرنا چاہیے. جو بے شرمی کی چیزیں ہیں اس سے شرف کرنی چاہیے، اس سے آر محسوس کرنی چاہیے. اور جو حیا والی چیزیں ہیں اس سے حیا کرنی چاہیے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ذکر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کنواری عورت سے بھی زیادہ باحیا تھے. کنواری لڑکی جس کی شادی نہیں ہوتی ہے بہت شرمیلی ہوتی ہے. جب آپ شادی کی بات کریں اس سے کہ تیری شادی ہونے والی ہے، تمہاری کیا ہے، وہ بولتی نہیں، اس کا خاموش ہونا یہ اجازت ہے. گویا کی شرماتی ہے، باتی ہے. تو یہ کنواری لڑکی سے بھی زیادہ ہمارے نبی باحیا تھے. کنواری لڑکی سے بھی زیادہ حیا والے تھے ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. ایسے ہی حیا، ایسے ہی مرور اور ایسے ہی شرف ہمارے اندر ہونی چاہیے. اگر بے شرفی ہمارے اندر آ جائے تو پھر ہم کچھ بھی کر سکتے ہیں. زنا کا رنگ کا ناچ کر سکتے ہیں، تمباکو کے ساتھ رنگ کر سکتے ہیں، نائٹ کلب میں جا کر کے اپنے جو ہے وقت لگا سکتے ہیں، فلموں میں اپنا ٹائم پاس کر سکتے ہیں، گنڈوں کے ساتھ، زانیوں کے ساتھ، رہزنوں کے ساتھ، غلط لوگوں کے ساتھ، آباشوں کے ساتھ اور لچے لپوٹوں کے ساتھ اپنا ٹائم پاس کر سکتے ہیں. کسی کا قتل بھی کر سکتے ہیں، کسی کی جان لے سکتے ہیں، کسی کی زمین ہڑپ سکتے ہیں، کسی کا مال اور جائیداد ہڑپ سکتے ہیں. جب آپ کے پاس بے شرمی ہے تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. شرف سے آپ حد کو پار کر سکتے ہیں. نبی کی حدیث ہے اذا لم تستحی فاصنع ما شئت. اگر آپ کو کوئی شرم نہیں ہے تو آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. آپ کے من میں جو آئے، آپ کے جی میں جو آئے، ساری چیزیں کر سکتے ہیں. اور آج وہی زمانہ ہے، بے شرمی کا زمانہ ہے. بے شرمی کا ننگا ناچ ہے. ہماری بہو بیٹیاں، ہماری گھر کی عورتیں ننگے پن کا اظہار کرتی ہیں. کپڑے بدن پہ ہوتے ہیں لیکن بدن نہیں ڈھکتا، اس کا سر نہیں ڈھکتا. خود ہماری زندگی کے اندر بے شرمی ہے. بے حیائی والی تصویریں دیکھتے ہیں، بے حیائی والی تصویریں دیکھتے ہیں، فلمیں دیکھتے ہیں، بے حیائی کا کام کرتے ہیں، بےہودہ گوئی کرتے ہیں، بکواس کرتے ہیں اور بے شرمی کی باتیں محفلوں میں بھی کرنا ہم آپ محسوس نہیں کرتے. تو یہ بے شرمی کی اتنے عمیق غار میں گر گئے ہیں کہ ہمیں احساس بھی نہیں. تو صحیح کہا ہمارے نبی نے کہ اگر آپ کے اندر بے شرمی آ جائے تو آپ کے من میں جو آئے وہ کر سکتے ہیں. تو ضروری ہے کہ اپنے اندر شرم و حیا پیدا کر دیں. یہ جو بے شرمی کا ماحول اور زمانہ آتا جا رہا ہے، اس زمانے سے مقابلہ کرنے کے لیے اور اس بے شرمی سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے ضروری ہے کہ نبی کی سنت کو اپنائیں. نبی کی طرح ہم اپنے زیمت کو، اپنی زندگی کو جو ہے صاف اور شفاف بنائیں اور حیا والے
इंसान बनाए। अगर हमारे अंदर हया पैदा हो जाए तो हम बेहयाई के करीब नहीं जा सकते, हम ज़िना के करीब नहीं जा सकते, हम झूठ के करीब नहीं जा सकते, हम बुराई और बहशोरी के करीब नहीं जा सकते, हम गंदी तस्वीरों और गंदी दिलों के पास नहीं जा सकते। तो ये बेहयाई से अगर बचेंगे तो इंशाअल्लाह हमारे पास हया आएगी। अपने ईमान को मजबूत करने के लिए, अपने सब्र को मजबूत करने के लिए, अल्लाह पर भरोसा जमाने के लिए और खुसूसन अपने अखलाक और किरदार को मजबूत करने के लिए एक और जरूरी हमारे लिए है इंसान और भलाई। किसी के साथ भलाई करें, किसी के साथ तारुफ करें, किसी के साथ नेकी करें, किसी की मदद करें। कोई अगर तालीम का मोहताज है उन्हें पढ़ा लिखा दे, कोई रास्ता भूला हुआ है उसे रास्ता बता दे, कोई पानी का प्यासा है उसे पानी पिला दे, कोई भूखा है उसे खाना खिला दे। किसी को हमारी जरूरत है हम उसकी जरूरत को पूरा कर दें, किसी को पैसे और कर्जे की जरूरत है हम उसे कर्जे दे दें। कोई आदमी हमसे मुतालबा करता है किसी चीज का, हम उसके मुतालबे को पूरा करें। ये एहसान और भलाई है, ये एहसान और सुलूक है। हम इस जज्बे को अपने अंदर पैदा करें, इस खुशी और इस अच्छी सिफत को अपने नफ्स के अंदर पैदा करें, तो हमारे अंदर हमारा नफ्स जो होगा वो और मुहज़्ज़ब होगा, हमारा किरदार बुलंद होगा, हम अजीज तरीन इंसान बनेंगे। और इस नेकी की वजह से, इस जज्बा की वजह से हम बेहतरीन इंसान कहलाएंगे। हमारी बात सुनी जाएगी, हमारे अखलाक से लोग मुतासिर होंगे, हमारी दावत से लोग जो है मुतासिर होकर के हमारी दावत पर अमल करेंगे और हमारे अखलाक से लोग इस्लाम की सच्ची तस्वीर को समझेंगे और इस्लाम का नमूना समझेंगे। तो जो एहसान और भलाई है ये ईमान और इस्लाम से ऊंची चीज है। ईमान और इस्लाम पहले नंबर पे है इस्लाम, दूसरे नंबर पर है ईमान और सबसे ऊंचे नंबर पर वो एहसान है। यानी एहसान कहते हैं कि आदमी अल्लाह की ऐसी इबादत करे गोया अल्लाह को देख रहा है। ये कितना बुलंद मकाम है कि अल्लाह की ऐसी इबादत करो कि वो आदमी अल्लाह को देख रहा है। लेकिन अगर आप अल्लाह को नहीं देखते हैं तो फर्ज करें, अपने दिल में तसव्वुर पैदा करें कि अल्लाह ताला आपको देख रहा है, आपकी इबादत को देख रहा है, आपकी शान शौकत को देख रहा है, आपके तसल्लुल और इंतिसारी को देख रहा है। तो ये कैफियत जब पैदा हो जाएगी तो आप ईमान और इस्लाम के सबसे बुलंद मर्तबे एहसान के दर्जे पर फायज हो जाएंगे। एहसान मुहसिन सबसे आला आदमी होता है और एहसान इस्लाम का सबसे बुलंद तरीन मकाम है। तो ये एहसान की खूबी अपने अंदर पैदा करें और एहसान के बड़े बड़े मज़ाहिर हैं। जो आदमी मुहसिन होता है, जो आदमी एहसान के रास्ते पर चलता है और जो आदमी किसी के साथ भलाई करता है वो आदमी उसके साथ बड़े बड़े मज़ाहिर पैदा होते हैं। और वो आदमी जो है उसके साथ जो है जो हादसात होते हैं, जो उसके किरदार होते हैं वो बुलंद किरदार होते हैं। मैं एक वाक़या पेश करता हूँ। उमर बिन अब्दुल अजीज 4 खलीफे राशिद हैं। 5वें नंबर पर खलीफे राशिद उमर बिन अब्दुल अजीज को कहा जाता है। ये इनको नींद आ रही थी, इन्होंने अपनी लौंडी को मुझे हवा करो मैं सोना चाहता हूँ। उसकी लौंडी ने हवा किया, आप सो गए। जब बेदार होते हैं तो देखा कि नींद की गलती की वजह से लौंडी भी सो गई है, तो आप उठे और पंखा लेकर के लौंडी को हवा करने लगे। लौंडी को जो महसूस हुआ कि मेरा आका, मेरा मालिक खलीफतुल मुस्लिमीन जो मुसलमानों का बादशाह है मुझे हवा कर रहा है, मुझे आराम पहुंचा रहा है। वो घबरा गई, वो दिलमिला गई, वो सोच रही थी कि हो सकता है कोई नाराजगी का वाकया पेश आ जाए, हो सकता है बादशाह मुझसे नाराज हो जाए। बादशाह ने देखा कि ये लड़की घबरा गई, ये लौंडी परेशान है, तो बादशाह ने कहा कि घबराने की कोई जरूरत नहीं है। तुम भी एक इंसान हो, तुम भी अल्लाह की बंदी हो, तुम भी काम करती हो और तुम भी थक जाती हो। तुमने अगर मुझे हवा किया तो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ा, अगर मैं तुझे हवा करता हूँ तो उसमें कौन से नजर बात है। तो ये खलीफतुल मुस्लिमीन है। खलीफतुल मुस्लिमीन और एहसान का मजहब यही होता है। जो आदमी अपने अंदर एहसान पैदा करता है उसका यही मतलब होता है। एक दूसरा वाकया उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु का, जब बैतुल मक़दस फतह हो गया और उमर फारूक रज़ी अल्लाह अन्हु अपने गुलाम के साथ बैतुल मक़दस को देखने के लिए शान शौकत के साथ पहुंचते हैं। रास्ते में बारी तय होती है, साथ में एक ऊंट होता है, दोनों आका और गुलाम है, दोनों नौकर और बादशाह है, एक दूसरा गुलाम। ये दोनों लोग आपस में इत्तेहाद देखिए, आपस में भाईचारगी देखिए और आपस में ताउन का जज्बा देखिए। दोनों ने आपस में तय किया कुछ दूर मैं ऊंट पर बैठ के चलता हूँ और तुम अकेले बैठ के चलना। जब तुम थक जाओ